हुकूमत का आइनी तरमीम का प्रोग्राम बिल आखिर बढ़ गया है। मौलाना फजलुर रहमान साहब एक मरतबा फिर डट गए हैं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की नई चाल कामयाब हो गई है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने हुकूमती जो कमेटी थी उसको इनकार क्यों किया? क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब के MNAs और सेनेटर्स भी अगवा होना शुरू हो गए हैं। नाज़रीन, हुकूमत जो कि मरकज़ में नाकाम थी, अब पंजाब और सिंध की हुकूमतें भी इंतहाई घबराई हुई और नाकाम दिखाई देती हैं। किस तरह से, इस पे भी हम बात करेंगे, फैक्ट्स की बुनियाद पे, ख़बरों की बुनियाद पे। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आइनी तरमीम, जो कि पाकिस्तान में आजकल सबसे बड़ी ख़बर है। आइनी तरमीम का प्रोग्राम हुकूमत का बिल आखिर अपने मंतकी अंजाम को पहुँच गया है। आज 2 बजे का टाइम था सेनेट के इजलास बुलाने का। फिर उसके बाद आज कहा जा रहा था कि कोई ना कोई मुसव्वदा पेश कर दिया जाएगा, आइनी तरमीम का मामला आगे बढ़ेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान साहब के दरमियान काफ़ी कुर्बतें बढ़ गई हैं, ये भी कहा जा रहा था। लेकिन बिल आखिर बड़ी खबर आई और अब की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि हुकूमत ने सेनेट का अभी जो सेशन स्टार्ट होने वाला था उसको भी लेट कर दिया, डिले कर दिया है। और हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि अभी आइनी तरमीम पेश नहीं की जाएगी। इसकी वजह क्या है? नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आइनी तरमीम के वो पॉइंट्स या वो शिक्कें जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, मौलाना फजलुर रहमान और इवन के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में से भी काफ़ी सारे पार्लियामेंटेरियंस को एतराज़ है, वो मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर कर लूँ। सबसे बड़ी जो शिक है वो यही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि किसी भी तरह से जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ना हो। तो इस आइनी शिक की जो 26वीं आइनी तरमीम है, इसमें जो सबसे बड़ी शिक है वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 3 सीनियर तरीन जजेस में से एक होंगे और उसका इंतखाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ही करेंगे। इट मीन्स दैट कि जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने की कोशिश की जाएगी। नंबर 2, जो सबसे अहम शिक जिसके ऊपर पार्टियों को शदीद एतराज़ है वो है 63A की। उसमें ये लिखा गया है, ये जो आइनी तरमीम है उसमें यह है कि फ्लोर क्रॉसिंग करने वाला पार्लियामेंटेरियन चाहे वो अपनी पार्टी की पॉलिसी के ख़िलाफ़ ही वोट क्यों ना दे दे, उसकी रुकनीत मुअत्तल नहीं होगी। क्योंकि इससे पहले ये है काजी फायज़ साहब ने इतनी मेहनत और अपनी मोहब्बत से मुस्लिम लीग नून के लिए इतना ग्राउंड बनाया था 63A ख़त्म करके कि वो जो वोट पड़ेगा वो काउंट होगा, लेकिन उसके बावजूद वो जो MNA यानी पार्लियामेंटेरियन होगा उसकी मेंबरशिप कैंसिल कर दी जाएगी। अब हुकूमत ये चाहती है कि इस आइनी तरमीम के ज़रिए फ्लोर क्रॉसिंग करने वाला पार्लियामेंटेरियन ना सिर्फ उसका वोट भी काउंट हो, बल्कि जब वो इस हॉर्स ट्रेडिंग का हिस्सा बन भी जाए तो इसके बावजूद भी उसकी जो मेंबरशिप है नेशनल असम्बली की या सेनेटरशिप वो ख़त्म ना हो। इसके बाद जजिस तकर्री का मामला है वो भी हुकूमत इख्तियारात अपने पास रखना चाहती है। और अज़ खुद नोटिस का जो मामला है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अज़ खुद नोटिस नहीं ले सकेंगे। इसके अलावा जो आइनी अदालत है उससे तो दस्तबरदार हो गई हुकूमत, लेकिन जो आइनी बेंच है उसको भी हुकूमत कंट्रोल करना चाहती है। 7 या 9 जजेस पे मुश्तमिल होगा ये आइनी बेंच, और ये 9 के 9 जजेस या 7 जजेस ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान डिसाइड नहीं करेंगे, बल्कि ये वो काबीना की कमेटी डिसाइड करेगी जिसमें हमारे अटॉर्नी जनरल, हमारे वज़ीर कानून और इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदे होंगे। तो नाज़रीन, ये वो शिकें हैं जिसने मजबूर कर दिया हमारे पार्लियामेंटेरियंस को ये सोचने पे कि ना ही तो ये कोई पाकिस्तान दोस्त आइनी तरमीम है और ना ही ये हो सकती है। अब ताज़ा तरीन इत्तलात आप सुन लें। मौलाना फजलुर रहमान साहब के सेनेटर अब्दुल शकूर साहब वो भी 3 दिन से लापता हैं। रात को जब मौलाना फजलुर रहमान साहब से बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ की आखिरी मुलाकात हुई तो मौलाना साहब ने कहा कि आप हमसे वोट लें, लेकिन डंडे के ज़ोर पे ना लें, आप हमसे बातचीत के ज़ोर पे, बातचीत के तहत हमसे वोट लें। नाज़रीन, जिसके जवाब में मियाँ शहबाज शरीफ साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी के पास कोई जवाब ही नहीं था। मौलाना साहब ने यह कहा कि सबसे पहले आप हमारे सेनेटर अब्दुल शकूर साहब को हमारे सामने तो लेकर आएँ। अब कहा यही जा रहा है कि हुकूमत ये मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ को डील शील करने वाली थी, उनको अपने करीब ले आए थे और आखिरी खबरें आने तक ये कहा जा रहा था कि मौलाना साहब मान जाएंगे। लेकिन मौलाना साहब का ही सेनेटर जब अगवा हो गया
تو مولانا صاحب نے کہا کہ یار یہ تو ظلم اور زیادتی کی انتہا ہے کہ آپ ہمیں مارتے بھی ہیں اور ہم سے ووٹ کا بھی مطالبہ کرتے ہیں۔ مولانا صاحب نے کہا کہ کسی بھی پریشر میں ہم آ کے ووٹ نہیں دیں گے اور ہم اس آئینی ترمیم کو بالکل مسترد کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں پاکستان تحریک انصاف۔ پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں گزشتہ کئی دنوں سے یہ کہا جا رہا تھا، کچھ لوگ سن رہے تھے، کچھ کہہ رہے تھے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کی جو مرکزی قیادت ہے بیرسٹر گوہر علی امین گنڈا پور عمر ایوب، ان کے اوپر کافی اعتراض کیا جا رہا تھا، لیکن ناظرین وقت نے یہ ثابت کر دیا کہ عمران خان کی ایک اور پالیسی، وہ اپنے کامیابی کے ساتھ وہ کامیابی سے ہمکنار ہوئے۔ ہوا کچھ یوں، پاکستان تحریک انصاف نہ صرف اس آئینی ترمیم کی جو کابینہ کی کمیٹی ہے اس میں بیٹھے بھی، لیکن انہوں نے کوئی تحریری مسودہ وہاں پہ پیش نہیں کیا۔ بیرسٹر گوہر نے زبانی کلامی جو ترامیم کے حق میں یا خلاف انہوں نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے، یہ غلط ہے، لیکن کوئی تحریری مسودہ نہیں تھا، جس کے جواب میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں انہوں نے کہا جی کہ بیرسٹر گوہر کے پاس تو کوئی مینڈیٹ ہی نہیں ہے اور عمر ایوب کے پاس کوئی مینڈیٹ ہی نہیں ہے، عمران خان کی طرف سے ان کو تو اجازت ہی نہیں ہے کہ یہ کوئی اس میں کوئی ڈیولپمنٹ کر سکے۔ تو ظاہر سی بات ہے ڈیولپمنٹ تو تبھی ہونی تھی جب ایون کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس بھی ابھی تک کوئی مسودہ ہے ہی نہیں، اور جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ اس بات پہ متفق دکھائی دیتے ہیں۔ اگر تازہ ترین اطلاعات جو پاکستان تحریک انصاف کے بیانات ہیں ان پہ دوڑائی جائیں تو وہ کہتے ہیں 7 سے 8 حامد رضا صاحب، صاحبزادہ حامد رضا صاحب، وہ کہتے ہیں کہ 7 سے 8 مسلم لیگ نون کے ایم این ایز ایسے ہیں جو اپنے ضمیر پہ ووٹ دیں گے، اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ حکومتی آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ نہیں دیں گے۔ ایسی صورتحال میں حکومت کا پروگرام تو ظاہر سی بات ہے کہ بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور عمران خان کی جتنی بھی پلاننگ تھی وہ کامیاب ہوئی۔ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ عمران خان بیٹھ کے بات نہیں کرتا، عمران خان نے اپنے لوگوں کو بٹھا بھی دیا، ان سے بات چیت بھی کروا لی، لیکن کوئی اس کا اپنا حتمی نتیجہ اس کا نہیں نکلا، اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی یا خاطر خواہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی انگیجمنٹ کی جو پالیسی تھی اس کا فائدہ یہ ہوا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے اعتماد میں لیا، اور وہ مولانا صاحب کا ذہن اس حد تک بنانے میں کامیاب ہو گئے کہ مولانا صاحب نے اب سٹینڈ لے لیا ہے اور آخری خبریں آنے تک حکومت کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ اب اگر مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ووٹ نہیں دیتے تو پھر حکومت کے پاس آخری ہی حربہ ہے، اور وہ حربہ ہے جس میں سینیٹر عبدالشکور اغوا ہو گئے ہیں، جس میں زین قریشی کی بیوی کل گھر کے سامنے سے اغوا ہوئی تھی، جس میں سے پی ٹی آئی پاکستان کی دوسری سیاسی جماعتوں کے پارلیمنٹیرینز کو اٹھایا جا رہا ہے، کسی کے بچے کو اٹھایا جا رہا ہے، کسی کی بیوی کو اٹھایا جا رہا ہے، لیکن یہ طریقہ ظاہر سی بات ہے یہ کوئی، اس سب کے باوجود یہ جو اغوا برائے تاوان کے جتنے بھی واقعات ہیں ان سب کے باوجود بھی حکومت آئینی ترمیم کے لیے آخری خبریں آنے تک اپنی گنتی پوری نہیں کر سکی، پسپائی کا شکار ہے۔ پنجاب اور سندھ کی دونوں حکومتیں بوکھلائی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ سندھ میں دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے، کراچی میں وہ ڈاکٹر کا ایک پولیس کے ہاتھوں قتل ہوا اور اس قتل کے خلاف کراچی میں احتجاج ہوا، سندھ بھر میں احتجاج ہوا، اور اس احتجاج کو روکنے کے لیے دفعہ 144 لگا دی گئی ہے۔ پنجاب میں محترمہ مریم نواز صاحبہ نے آج پنجاب بھر کے اسکول، کالجز، یونیورسٹیز بند کیے ہوئے تھے، اور کیس ہے پنجاب کالج کی وہی ریپ کیس، ہوا نہیں ہوا، کیا ہوا، یہ ابھی خبریں آ رہی ہیں، لیکن طلبہ اور پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے باعث پنجاب میں بھی دفعہ 144 ہے، سندھ میں بھی۔ ناظرین، پنجاب اور سندھ دونوں کی دونوں حکومتیں بالکل انتظامی امور سے لاپردہ دکھائی دیتی ہیں۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ ان کو اپنے جو حکمران ہیں بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری صاحب ان کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ اپنے ابا جی اور چچا جی کے ساتھ مل کے کولیبریشن میں وہ اپنے معاملات کو درست کر رہی ہیں۔ پنجاب کے لوگ بھی اس وقت بے سر و سامانی کے حالت میں ہیں، اور سندھ کے لوگ بھی اس وقت کسی بھی بہتر حکمران سے نہ صرف وہ بیچارے محروم ہیں، بلکہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اس وقت وہاں پہ حکومتی مشینری بالکل ناکام دکھائی دیتی ہے پنجاب میں اور سندھ میں۔ پنجاب میں تازہ ترین اطلاعات کے مطابق 130 ایف آئی آرز درج ہوئی ہیں گزشتہ 2 دنوں میں، 30 سے زیادہ صحافیوں کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہیں، کئی وکلاء کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہیں، اور یہ کیا ہے؟ یہ صرف اور صرف بوکھلاہٹ۔ ناظرین، پروگرام کو ختم کرتے ہیں۔ معاملہ یہ ہے، خبریں یہ ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کامیابی کے ساتھ پارلیمنٹری سیاست کر رہی ہے، حکومت کا پروگرام آئینی ترمیم کا بالکل زیرو ہو گیا ہے، ووٹوں کی گنتی پوری نہیں ہو سکتی، سینیٹرز، ایم این ایز اور پارلیمنٹیرینز کے بچے بیوی اغوا کرنے کے باوجود بھی گنتی پوری نہیں ہوئی۔ پنجاب اور سندھ کی حکومتیں دونوں بری طرح ناکام ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔